بسم الله الرحمن الرحيم. انسان جتنا بھی مالدار بن جائے، جتنا بھی دنیا میں مقام حاصل کر لے، خوف اس کے ساتھ یہ ہوتا ہے کوئی مار نہ دے، کوئی چھین نہ لے، کوئی کہہ نہ دے، طرح طرح کی باتیں اس کے دل میں گردش کرتی ہیں. بلکہ لوگ گردش نہ بھی کرے، لوگ سکھا دیتے ہیں، کہہ دیتے ہیں، لیکن ہر قسم کا خوف دور ہو سکتا ہے تو وہ جنت میں خوف دور ہوگا، کیونکہ وہ اللہ کا بہت بڑا مقام جو جنتیوں کے لیے اللہ نے تیار کیا ہے، وہ بہت بڑا انعام ہے. اللہ ہر ایک کے نصیب میں فرمائے. ان المتقین فی مقام امین فی جنات وعیون. اللہ تعالیٰ نے امن والی جگہ رکھی ہے متقین کے لیے. آئے بڑے سے بڑا مالدار کسی بھی اچھی جگہ کی ممبرشپ تو لے لیتا ہے، گنتی کے چند گھنٹے وہاں جاتا ہے، خوف ہوتا ہے شام ہوئی تو بند کر دیں گے، اگر کسی اور کو لے گئے تو وہ اجازت نہیں دیں گے. جنت ایسی جگہ ہے جہاں اس طرح کا خوف و خطر انسان کو محسوس نہیں ہوگا. یہ امن کی جگہ ہے، لیکن یہ ان لوگوں کے لیے ہے دنیا کے اندر جن کے افکار میں امن ہے، جن کے اعمال میں امن ہے، جو معاشرے کے امن کی بقا کے لیے کام کرتے ہیں. اور معاشرے کے امن کی بقا کا کام وہی کر سکتا ہے جو اللہ اور اس کے رسول کے فرامین کی روشنی میں اپنی زندگی گزارنا جانتا ہے.